أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم سامعين اس ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ کیان نام کا مطلب اور اس کی مزید تفصیلات کیا ہیں اس نام کی ابتدائی تاریخ فارسی زبان سے نکلتی ہے یہ نام انگلش میں کیسے لکھا جاتا ہے یا اس کی سپیلنگ کیا ہیں یہ آپ اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں مذہب ہے اسلام یعنی اس نام کا شمار اسلامی ناموں میں کیا جاتا ہے اس ویڈیو میں آگے چل کے ہم آپ کو بتائیں گے کہ اس نام کے افراد کیسے ہوتے ہیں یا ان کا حصول زندگی کیا ہوتا ہے اس لیے آپ سے درخواست ہے کہ اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں جنس ہے لڑکی یعنی اس نام کا شمار لڑکی کے ناموں میں کیا جاتا ہے یہ نام اردو میں 5 حروف اور 1 لفظ پر مشتمل ہے اس ویڈیو میں آگے چل کے ہم آپ کو بتائیں گے کہ اس نام کا زیادہ تر استعمال کون سے 3 ممالک میں ہوتا ہے یا پاکستان اس لسٹ میں کون سے نمبر پر ہے اس لیے آپ سے درخواست ہے کہ اس ویڈیو کو پورا دیکھیں کیان نام کے معنی ہیں بادشاہوں کے مختصر نام اس نام کے افراد کے لیے ہنسوں کے حساب سے خوش قسمت سمجھے جانے والے رنگوں میں شامل ہے سبز اور پیلا اس نام کے افراد کے لیے ہنسوں کے حساب سے خوش قسمت سمجھے جانے والے دنوں میں شامل ہے بدھ اور جمعہ آپ سے درخواست ہے کہ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا فیروزی پتھر کو اس نام کے افراد کے لیے ہنسوں کے حساب سے خوش قسمت سمجھے جانے والے پتھروں میں شمار کیا جاتا ہے کانسی اور تانبے کو اس نام کے افراد کے لیے ہنسوں کے حساب سے خوش قسمت سمجھے جانے والے دانتوں میں شمار کیا جاتا ہے نمبر 8 کو ہنسوں کے حساب سے اس نام کے افراد کے لیے خوش قسمت سمجھے جانے والے نمبروں میں شمار کیا جاتا ہے آپ سے درخواست ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اسے سبسکرائب کر لیں کیان نام کی تفصیل ہے کیان بادشاہ کیان شاہ اس نام کا زیادہ تر استعمال جن ممالک میں کیا جاتا ہے اس میں سر فہرست ہے یو اے ای نمبر 2 پر ہے کینیڈا اور نمبر 3 پر ہے یو کے جبکہ پاکستان اس لسٹ میں 9ویں نمبر پر ہے اس نام کے افراد کے بارے میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ ہر چیز کو گہرائی کی حد تک سمجھنا چاہتے ہیں جس کی وجہ سے مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں اس امید کے ساتھ کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی آپ سے ریکویسٹ کریں گے کہ اس ویڈیو کو لائک کریں اگر آپ کسی اور نام کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کریں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اسے سبسکرائب کر لیں شکریہ اللہ حافظ